ہمارے آٹھویں امام امام علی رضا علیہ السلام نے لوگوں کے ساتھ ملنے کے تین طریقے بتائے ہیں. مولا فرماتے ہیں دوستوں سے انکساری کے ساتھ پیش آؤ، دشمنوں سے ہوشیاری کے ساتھ، اور عام لوگوں سے خندہ پیشانی سے ملو. مشہد حرم امام علی رضا علیہ السلام میں برف باری کا ایک خوبصورت اور روح پرور منظر. میرے مولا امام رضا علیہ السلام، جتنے بھی جو بھی مومن اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں، مولا سب کی دلی حاجات کو قبول فرمائیں اور اپنے چاہنے والوں کو شرف زیارت عطا فرمائیں. آمین یا رب العالمین. بحق 14 معصومین علیہم السلام.